वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके अंदर की जो फ्रिक्शंस हैं, लड़ाइयां हैं, जो एक दफ़े फिर ख़बरों की जद में हैं। वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब ने वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया पिछले दिनों में, जिसमें उन्होंने ये कहा कि तहरीक इंसाफ के अंदर जो सीनियर लीडरशिप की लड़ाइयाँ हैं वो ज़ोरों पे हैं। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता बरस जब असद उमर साहब को वफाकी वज़ीर ख़जाना के ओहदे से हटाया गया था तो उसमें जहांगीर तरीन साहब का बहुत हाथ था, और जब असद उमर साहब वापस कैबिनेट के अंदर आए, प्लानिंग के वज़ीर बने, तो उसके बाद उन्होंने जहांगीर तरीन साहब को पार्टी में साइड लाइन कर दिया। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि शाह महमूद कुरैशी साहब और जहांगीर तरीन साहब की जो लड़ाई है या इख्तलाफात हैं वो भी बहुत एफ़र्ट्स और कई मुलाकातों के बावजूद ख़त्म नहीं हुए, और यही जो आपस की सीनियर लीडरशिप की लड़ाइयाँ हैं इसकी वजह से जो सियासी क्लास है वो पार्टी में आउट हो गई है और उसकी जगह ब्यूरोक्रेट्स ने और टेक्नोक्रेट्स ने ले ली है। उनका ये ख्याल था कि ये जो शिफ्ट हुआ है पार्टी के अंदर, इसकी वजह से फ़ैसला साजी भी कमज़ोर हुई है। उनका ये जो इंटरव्यू है, जब से ये सामने आया है इस पे बहुत बहस हो रही है, बात हो रही है। इतलात यहाँ तक हैं कि जो वफाकी काबीना का इजलास हुआ गुज़िश्ता रोज़, उसके अंदर भी इस इंटरव्यू की बात की गई और वज़ीर आज़म साहब को इस हवाले से मुदाखलत करनी पड़ी है। आज भी इतलात आई हैं कि वज़ीर आज़म साहब ने फवाद चौधरी साहब से, असद उमर साहब से और शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात की है। तहरीक इंसाफ के अंदर जो लड़ाइयाँ हैं और ओहदों के लिए कशमकश है, ये एक नई खबर नहीं है, काफ़ी अरसे से ये चल रही है। जब ये पार्टी पावर में नहीं थी तब भी इस तरह की बहुत सी खबरें सामने आती थी, मगर इस वक्त जब हुकूमत के ऊपर मुआशी दबाव भी है और कोरोना मैनेजमेंट के हवाले से भी बहुत तनकीद हो रही है, प्रेशर भी है, तो उस वक्त ये एक एडिशनल इशू जो है, क्या हुकूमत की जो वैसे ही तवज्जो है वो सीरियस इशूज से हटा देगा, ये कितना बड़ा क्राइसिस है जमात के लिए और हुकूमत के लिए, इसके ऊपर हम बात करेंगे बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो होने वाली लड़ाइयाँ मंजर आम पे आई हैं फवाद चौधरी साहब के इंटरव्यू के बाद, और हमारे साथ मौजूद होंगे फ़ाहद हुसैन साहब। ये रेजिडेंट एडिटर हैं डॉन न्यूज़पेपर इस्लामाबाद के और डॉन न्यूज़ पे एक शो भी करते हैं। वेलकम टू द शो फ़ाहद साहब। फवाद चौधरी की जो बातें हैं इनमें कोई ऐसी बात नहीं है गालबन जो हम लोगों को पहले मालूम नहीं थी, हमने सुनी नहीं हुई थी। फिर भी डिस्पाइट नोइंग ऑल ऑफ दिस, आपके ख्याल में कितनी अहमियत है इस इंटरव्यू की इस वक्त पे? देखिए आरफा, मेरा ख्याल है अहमियत तो बिल्कुल है, क्योंकि इसलिए कम कि उन्होंने क्या कहा, इसलिए ज्यादा कि उन्होंने कहाँ पे कहा। प्लेटफॉर्म एक पब्लिक था, वो भी एक इंटरनेशनल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन का, जिससे जाहिर बात है कि ये वाज़ेह है कि जो कुछ उन्होंने कहा उसकी बड़ी वाइड सर्कुलेशन हुई। अब फवाद चौधरी साहब बड़े यानी मीडिया को बड़ी अच्छी तरह समझते हैं, तो ये तो मुमकिन नहीं है कि उनको मालूम नहीं था कि उनके इंटरव्यू का क्या इम्पैक्ट होगा और किस तरीके से उस पर एक रद्द-ए-अमल आएगा। मेरा ख्याल है ये कैलकुलेटेड इंटरव्यू था, जो कुछ कहा गया वो भी कैलकुलेटेड था, उसका ऑडियंस भी बिल्कुल क्लियर है, और मेरा ख्याल है कि जो रद्द-ए-अमल आ रहा है ये भी एक्सपेक्टेड था। हाँ, ये ज़रूर इस पर सवाल उठ सकता है कि ये बातें, जिस तरह आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये बातें कोई ब्रेकिंग न्यूज़ तो है नहीं, ये हम सब सुन रहे थे, लेकिन एक इतने अहम मिनिस्टर का इस तरह पब्लिकली आके कहना, इसकी बजाय कि वो इंटरनल मीटिंग्स में कहें या कोर कमेटी में कहें या काबीना में कहें, ये ज़रूर ये सवाल पैदा करता है कि इस इंटरव्यू से फवाद चौधरी साहब जो हैं वो मकसद क्या हासिल करना चाहते थे। मेरा ख्याल है ये बड़ा सवाल। फवाद साहब, क्या हम ये कह सकते हैं कि फवाद चौधरी साहब की जो पर्सनालिटी है गालबन वो डिप्लोमेटिक ज़्यादा है नहीं? पहले भी एक दफ़े आपको याद होगा गालबन उन्होंने चीफ मिनिस्टर पंजाब के बारे में कहा था कि अब ये सूरत हाल है तो उनको खुद ही इस्तीफ़ा दे देना चाहिए।
سو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئی مین آبویسلی ایک ویو پوائنٹ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مومنٹ جو ہے اس کو دیکھنا پڑے گا، ان کی آڈینس کون ہے، بٹ کین وی سے دیٹ فواد چودھری صاحب جو ہے ان کا یہ طریقہ ہے کہ وہ جو بھی بات کرنا چاہتے ہیں یا جو ان کے دل میں ہوتی ہے وہ کہہ دیتے ہیں، وہ یہ نہیں سوچتے کہ اس کو کون کیسے ریسیو کرے گا؟ نہیں دیکھیے، میرا نہیں خیال. فواد چودھری صاحب جو ہیں وہ ایک سمجھدار سیاستدان ہیں، انہوں نے بڑا عرصہ گزارا ہے اس فیلڈ میں. وہ سمجھتے ہیں معاملات کو، کمیونیکیشن کو سمجھتے ہیں، میسیجنگ کو سمجھتے ہیں، اور سیاست میں جو ایک ٹائمنگ ہے اس کی اہمیت ہے وہ بھی سمجھتے ہیں. تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ انہوں نے سوچے سمجھے بغیر یہ بات کہہ دی ہے. میرے خیال میں یہ ان کی سیاسی جو سوچ ہے اس کی پیداوار ہے کہ اس وقت یہ بات پبلکلی کہنا کیوں ضروری تھا. دیکھیے، پی ٹی آئی میں جو فالٹ لائنز ہیں عارفہ، بہت ساری ہیں، اور وہ بڑے عرصے سے ہیں. بلکہ میں تو یہ بھی کہوں گا کہ ہر کچھ عرصے بعد یہ ایک ٹیلنٹ ہے اس گورنمنٹ میں کہ وہ ایک نئی فالٹ لائن جو ہے اس کو کھول دیتے ہیں. اس وقت کئی فالٹ لائنز کا جو ذکر ہے وہ تو فواد چودھری صاحب نے خود اپنے انٹرویو میں کیا. کئی ایسی بھی فالٹ لائنز ہیں جن کا ذکر انہوں نے نہیں کیا، جن کی بنیاد پہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ناخوش ہیں، جو یعنی کہ مطمئن نہیں ہیں کہ جس طریقے سے گورنمنٹ کی کارکردگی جو ہے وہ جو نظر آ رہی ہے. اور ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ اس کے نتیجے میں جو ان کے اوپر پولیٹیکل، جو ان کو شاید ایک سیاسی قیمت جو ہے وہ ادا کرنی پڑے اگلے الیکشن میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ڈسگرنٹلمنٹ ہے جس کا ذکر جو ہے فواد چودھری صاحب نے کیا ہے، وہ انہوں نے اس کی ترجمانی کی ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو وہ سب کچھ سمجھتے ہیں جو فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، لیکن شاید وہ پبلکلی کہنا نہیں چاہتے. میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب کی ہاں میں ہاں وہ ضرور ملا رہے ہوں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فواد چودھری صاحب نے یہ بات اس موقع پہ اس لیے کی ہے کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ بہت سارے لوگ اب جماعت میں بھی اس طرح سوچ رہے ہیں، اور فواد چودھری صاحب جو ہے ہی از گیونگ اے وائس ٹو آل دوز پیپل؟ دیکھیے، اب ایگزیکٹلی فواد چودھری صاحب کا کیا مقصد تھا وہ تو کہنا مشکل ہے. یعنی میں اور آپ اس میں کچھ اسپیکولیٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ بات ضرور ہے، یعنی اس میں تو مجھے کم از کم پرسنلی کوئی یعنی کہ ڈاؤٹ نہیں ہے کہ یہ جو کہا ہے انہوں نے، جو کچھ اس کے کہنے سے جو امپیکٹ ہوگا وہ انہوں نے کیلکولیٹ کیا ہوا ہے. اب وہ امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے؟ یا تو یہ ہے کہ اس کے کہنے سے گورنمنٹ کو جو جھٹکا لگا ہے اس جھٹکے سے وہ اپنی کارکردگی میں کچھ بہتری لائیں. جو فالٹ لائنز اس ٹائم ڈھکی چھپی تھیں جب وہ منظر عام پہ آئی ہیں تو ان کو مینڈ کرنے میں جو ہے وہ حکومت زیادہ ہاتھ پیر مارے. شاید یہ ایک ویک اپ کال بھی ہو. یہ بھی عین ممکن سو ہے کہ اس کی بیسکلی وجہ سے فہد صاحب کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس میں جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ پیغام وزیر اعظم کو دینا ہے، کیونکہ ٹیم کی انہوں نے بات کی، کمزور سلیکشن کی بات کی، چاہے وہ انہوں نے دوسرے جماعتوں کی کانٹیکس میں کی، انہوں نے کہا کہ سیاستدان کی جگہ بیوروکریٹ یا ٹیکنوکریٹ آ گئے، تو پیغام تو وزیر اعظم صاحب کے لیے تھا. پھر میرا خیال ہے آپ درست کہہ رہی ہیں، کیونکہ یہ اگر پیغام کسی اور کے لیے ہوتا تو اس کے بہت سارے اور ایونیوز تھے جس کے ذریعے وہ پیغام پہنچایا جا سکتا ہے، اور وہ نجی محفلوں میں تو وہ پیغام پہنچایا جا بھی رہا ہے. تو میرا خیال ہے جو وزیر اعظم کے علاوہ جو ریسیپینٹس ہیں وہ اس پیغام کو ریسیو کر چکے ہیں. اب یہ پیغام اس طریقے سے پبلکلی دینا فواد چودھری صاحب کا وزیر اعظم کو، ظاہر بات ہے اس میں رسکس بھی ہیں. یہ ان کے گلے بھی پڑ سکتا ہے. اگر وزیر اعظم صاحب اس حوالے سے زیادہ ناراض ہو گئے تو فواد چودھری صاحب کو اس کی ایک سیاسی قیمت بھی چکانی پڑے گی. تو ظاہر بات ہے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ اس طریقے سے گمبھیر بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ بات ضرور ہے کہ یہ ایک بہت اہم مومنٹ ہے. تقریباً آدھا وقت پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو ہو گیا ہے، تقریباً 2 سال ہونے جا رہے ہیں، 3 سال رہ گئے. اس موقع پہ یہ پیغام آنا ایک بہت امپورٹنٹ ویک اپ کال ہے ایک ایسی گورنمنٹ کے لیے جو کہ شاید کچھ حد تک ڈینائل میں ہے کہ سب اچھا ہے، جبکہ سب اچھا نہیں.
تو फवाद साहब, अब आप क्या देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में हमें क्या नजर आएगा? विल वी सी अनदर कैबिनेट रीशफल, या मतलब कि हम वही जो जिस टीम की बात कर रहे हैं फवाद चौधरी साहब, उसमें हमें तब्दीली नजर आएगी, या इसी टीम से वजीर आजम साहब ज्यादा काम करवाएंगे? what needs to be done next? अगर मैं आपसे ये पूछूं तज्जियाकार के तौर पे, आप गहरी नजर रखते हैं कि अब होना क्या चाहिए और होगा क्या? देखिए, पहली बात तो ये कि जो फवाद चौधरी साहब ने जो जिक्र किया अपने इंटरव्यू में कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत सारी लड़ाइयाँ हैं, फैक्शंस हैं, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। असद उमर साहब का एक फैक्शन जिस तरह उन्होंने जिक्र किया, जहांगीर तरीन साहब का एक और ग्रुप है, वो ग्रुप अब भी मौजूद हैं। और उसमें जब से जहांगीर तरीन साहब जो हैं उनको जो है वो अलग किया गया एक तरीके से गवर्नमेंट से, तो जो उनका ग्रुप है, जाहिर बात है वो कुछ हद तक उसकी वो एक्सेस और वो इन्फ्लुएंस नहीं रहेगा, लेकिन वो लोग तो यहीं पे मौजूद हैं। वो फेडरल गवर्नमेंट में भी हैं, वो फेडरल कैबिनेट में भी हैं, वो पंजाब और केपी की भी कैबिनेट में भी मौजूद हैं, वो तमाम लोग। तो ये जो एक फैक्शनल फाइटिंग चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, मेरे ख्याल में अगर इन्होंने आने वाले जो 2-2.5 साल 3 साल रह गए उसमें कोई बेहतरी करनी है, तो पहली चीज तो वजीर आजम साहब को ये जो फैक्शनल फाइटिंग है इसका कुछ करना पड़ेगा। क्या वो कर सकते हैं? क्योंकि ये नई तो है नहीं, आप जानती हैं, ये तो कई सालों से यानी अपोजिशन के ज़माने से ये तमाम तर चीज़ें चल रही हैं। और वज़ीर आज़म साहब ने एक इंटरव्यू में कहा भी था कि ये मामूल की सी बात है, इसमें कोई बड़ा इशू नहीं है। लेकिन अब हमें नज़र आ रहा है आरफा के फैक्शनल फाइटिंग से गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस पे एक एडवर्स इम्पैक्ट आ रहा है। तो वज़ीर आज़म साहब को पहली चीज़ तो मेरे ख्याल है ये हमें देखना है कि इस पे वो कुछ प्रोएक्टिवली काम करेंगे या नहीं करेंगे, पहली बात। और दूसरी ये कि देखिए बिल्कुल टेंजिबल हमें आउटकम चाहिए कि वो कौन सी 2-3 बड़ी चीज़ें हैं कोविड के अलावा जिसको इस गवर्नमेंट ने जो है वो अपने सक्सेस के बैरोमीटर के सामने लाना है, हमें अभी तक नजर नहीं आ रहा। अगर इस इंटरव्यू के जरिए वेकअप कॉल मिलती है और मामलात को बेहतरी की तरफ जाते हैं, तो थोड़ी सी मजीद गवर्नेंस में क्लैरिटी लाने की जरूरत है। बहुत बहुत शुक्रिया फाहद साहब, आपने हमसे बात की। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे सब ब्रेक को। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे डिजिटल पाकिस्तान की, जो एक कंपनी भी फॉर्म हुई हुई है और उसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं उसके अंदर हुकूमत के ऑफिशियल्स का भी नाम है। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक हुकूमती शख्सियत का और उनके हवाले से जो खबरें सामने आ रही हैं। सबसे पहले इस स्टोरी को अगर हम कहें तो ये ट्वीट किया गया एक सहाफ़ी उमरार कुरैशी, उनका ताल्लुक माजी के अंदर सब बड़े अखबारों से रहा है। उन्होंने इसके ऊपर ट्वीट किया। आज डॉन अखबार के अंदर भी स्टोरी छपी है और वो स्टोरी कुछ इस तरह है कि वज़ीर आज़म की जो मावन खसूसी बराए डिजिटल पाकिस्तान प्रोजेक्ट हैं तानिया इदरूस, वो एक नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में भी शामिल हैं। फरवरी 2020 के अंदर तानिया इदरूस को पाकिस्तान वज़ीर आज़म का मुआवन खसूसी बराए डिजिटल पाकिस्तान मुकर्रर किया गया और इससे 2 माह कबल ही यानी दिसंबर 2019 के अंदर डिजिटल पाकिस्तान फाउंडेशन जो है इसको क़याम में लाया गया। ये एक नॉन प्रॉफिट इदारा है और इसका जो एक आध और स्टोरी छपी है उसके बकौल इसका मकसद जो था वो पाकिस्तान के अंदर और बाहर से जो उभरते हुए टैलेंट है उसको अच्छी तनख्वाहों पे अट्रैक्ट करना और लेके आना था। अब कहा यह जा रहा है, जो भी एक अनऑफिशियल या वर्जन सामने आया है, कि इसका मकसद जो नॉन प्रॉफिट का था वो ये था कि डिजिटल पाकिस्तान के प्रोजेक्ट के साथ काम करें। मगर क्या ये इस तरह की कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ जो इंटरेस्ट है उसकी सिचुएशन क्रिएट होती है? क्या इस तरह जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस भी इस्टेब्लिश करके उनके अंदर मेंबरशिप उनकी हो सकती है ताकि साथ साथ फंड्स भी रेज किए जाए? इस इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं माहिर कानून वकास मीर साहब। वेलकम टू द शो वकास साहब। वकास साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि एक नॉन प्रॉफिट फाउंडेशन को पाकिस्तान के अंदर जब इस्टेब्लिश किया जाता है तो इसके सरकारी तकाजे क्या होते हैं?
دیکھیے ناٹ پروفٹ ایسوسیشن یا ناٹ فار پروفٹ ایسوسیشن جس کو ہم کہتے ہیں، جو یہ طرز کی اینٹی ہے، اس کو ہم سیکشن 42 کی کمپنی بھی کہتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو کمپنیز کا قانون ہے، اس کے کمپنیز ایکٹ، اس کے سیکشن 42 کے تحت یہ اسٹیبلش کی جا سکتی ہے. اور اس کمپنی میں اور ایک منافع بنانے والے کمپنی میں جو سب سے بڑا اور واضح فرق ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے جو ممبران ہوتے ہیں ان پہ یہ پابندی ہوتی ہے کہ وہ اپنے کمپنی جب پیسہ بنائے گی یا نفع منافع بنائے گی تو وہ اپنے شیئرز کے مطابق اس میں سے کوئی پرسنٹیج ڈرا نہیں کر سکتے. سو ان کو ڈیویڈنڈز نہیں مل سکتے، جس طرح ہم قانونی زبان میں کہتے ہیں. جتنا بھی نفع یا منافع کمپنی بناتی ہے وہ کمپنی کے آبجیکٹس کو آگے بڑھانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. سو اگر ڈیجیٹل پاکستان فاؤنڈیشن کوئی پیسے بنائے گی تو مستانیہ ادروس یا باقی جو ڈائریکٹرز ہیں وہ کوئی پیسہ نہیں لیں گے اپنی ذاتی حیثیت میں. وہ تمام پیسہ ڈیجیٹل پاکستان فاؤنڈیشن کے مقاصد کو بڑھانے کے لیے استعمال کیا جائے گا. وقاص صاحب، پھر کہنے کا جو مجھے سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ اگر یہ جو کمپنی ہے، جو نان پروفٹ کمپنی ہے، یہ کسی حکومتی کانٹریکٹ کے لیے بڈ نہیں کرتی یا اس کو کوئی کانٹریکٹ ایوارڈ نہیں ہوتا اور ایک ایسے ڈپارٹمنٹ یا ایک ایسے گورنمنٹ کے بورڈ سے ایوارڈ نہیں ہوتا جس کا حصہ تانیہ صاحبہ خود ہیں، تو دین دیر از نو پرابلم. Then you're right, then there shouldn't be a problem. However, I mean, if you were to think about it, اور ایسی سچویشنز ہو سکتی ہیں جو کہ ذرا بلیک اور وائٹ سے ہٹ کے گرے ایریاز میں ہوں گے. سو فرض کریں کوئی انٹرنیشنل فاؤنڈیشن اس اینٹی کو پیسے دینا چاہتے ہیں کے بارے میں سوچ رہی ہے، اور وہاں پہ اگر آپ حکومت میں کام کر رہے ہیں اور آپ ایک اہم منصب پر فائز ہیں اور آپ ڈونرز کو پش کریں کہ اس اینٹی کو باقیوں پہ ترجیح دی جائے، تو وہ بھی ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی سچویشن ہو سکتی ہے. اور وقاص صاحب جسٹ کوئکلی ایڈ یہ بھی بتائیے گا یہاں آپ کہ اگر وہ، کیونکہ جو اطلاعات ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنی جو شروع کی کوئی سپیچز کی یا بات کی تو انہوں نے ذکر کیا اس کمپنی کا، یعنی کہ انہوں نے چھپایا نہیں ہے اس کو. ڈز دیٹ ہیلپ دا گورنمنٹ آفیشلز ہو آر ان دس بورڈ؟ یہ بات کہ انہوں نے کبھی اس کو چھپایا نہیں بلکہ بات کی ہے، ذکر کیا ہے پبلک سپیچز میں کہ ہم یہ نان پروفٹ اسٹیبلش کر رہے ہیں یا ایسا پلیٹ فارم بنا رہے ہیں، تو یہ کیا ان کی مدد کرے گا اس جو ہم گرے ایریاز کی بات کر رہے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی؟ دیکھیں، ایک بات تو ہمیں واضح کر لینی چاہیے کہ اس وقت تانیہ ادروس نے یا کسی حکومتی عہدیدار نے جو یا جہانگیر ترین صاحب نے کوئی غیر قانونی قدم نہیں اٹھایا. سو اس وقت کوئی غیر قانونی حرکت ہوئی نہیں ہے. اگر یہ آگے جائے گا اور اس پہ سوالات اٹھیں گے تو آبویسلی جب آپ ایک بیانیہ بناتے ہیں کہ آپ نے کس طرح اپنی ذمہ داریاں نبھائی، تو اس میں ضرور یہ چیز ان کو فائدہ دے گی کہ انہوں نے اس کے بارے میں اپنی تقریروں میں اس کا ذکر کیا. ایک چیز جس پہ سوال اٹھا تھا اور جو کہ انٹرسٹنگ تھا، کل میں ٹویٹر پہ دیکھ رہا تھا کہ اس فاؤنڈیشن نے، جو پرائیویٹ فاؤنڈیشن ہے، اس نے جب اپنی ویب سائٹ بنائی تو اس پہ کچھ ایسی چیز تھی جس سے یہ لگ رہا تھا کہ یہ حکومت کا حصہ ہے یا حکومت کے ساتھ بہت قریبی طور پہ مل کر کام کرے گی. اور آج وہ ویب سائٹ موجود نہیں ہے. آئی تھنک دیو ٹیکن اٹ ڈاؤن، جس میں کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہے. اگر ویب سائٹ کمپلیٹ نہیں تھی اور سوالات اٹھ رہے تھے تو they were well advised کہ وہ اس کو پورا کر کے they put it up again. مگر صرف شاید یہ کہنا ٹھیک نہ ہو کہ انہوں نے ڈسکلوجرز کیے ہیں. I think there were a number of statements made. کچھ پر سوالات ہیں اور کچھ جو ہیں وہ بہت واضح تھیں، مگر اس وقت کوئی غیر قانونی قدم نہیں اٹھایا گیا قانون کی نظر میں. صحیح. سو بیسکلی ابھی ہم بالکل یہاں لیگیلٹیز کی بات نہیں کر رہے، ہم ایک جنرل کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں، جیسے وہ آپ کے لیے یا میرے لیے یا کسی کے لیے بھی ایگزسٹ کرتا ہے، کہ اٹس این ایتھیکل ایشو رادر دین اے لیگل ون ایٹ دا مومنٹ. جی ایبسلیوٹلی، کریڈیبلٹی افیکٹ ہوگی. سو اگر آپ کا وکیل ہوں اور کل آپ کی مخالف پارٹی مجھے ہائر کرنا چاہے تو میں آبویسلی آپ سے کانفلکٹ کلیئرنس لوں گا. آئی ول ہیو ٹو ڈسکلوز اٹ ٹو یو. اور اگر وہ ایک اور بالکل مختلف مقدمہ ہو اس فریق کا تو آپ ہو سکتا ہے مجھے کلیئرنس بھی دے دیں کہ ٹھیک ہے، آئی ڈونٹ ہیو این آبجیکشن. سو بالکل ان سچویشنز میں آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ کریڈیبلٹی پہ فرق پڑے گا اور سوالات اٹھائے جائیں گے جس طرح ایک جمہوری معاشرے میں اٹھائے جاتے ہیں. مگر لیگیلٹی اس وقت اسٹرکٹلی انوالوڈ نہیں ہے انلیس ایک فیکٹ بیسڈ اسپیسیفک انسٹنس میں
کانفلکٹ آف انٹرسٹ ڈسکلوز نہ کیا جائے، ایک اینٹی کو فائدہ ہو اور بعد میں اس کے بعد کوئی ادارہ آپ پہ یہ الزام لگائے کہ آپ نے نفع کمایا یا پرسنل فائدہ اٹھایا۔ بہت بہت شکریہ وقاص صاحب، آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے پاکستان بھارت تعلقات کے۔ اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاک بھارت تعلقات کا، اور ان کے اندر جو سفارتی تناؤ نظر آ رہا ہے، بلکہ اس کے اندر ایک دفعہ پھر اضافہ دکھائی دیا ہے۔ گزشتہ روز ایل او سی کے اوپر کشیدگی، اور اس کے بعد دہلی کے اندر پاکستان ہائی کمیشن اور اسلام آباد میں بھارتی ہائی کمیشن کے اراکین کے اوپر جو الزامات لگے، اس کے بعد پاکستان کی طرف سے یہ فیصلہ آیا، اعلان آیا کہ اسلام آباد میں جو بھارتی ہائی کمیشن ہے اس کے عملے میں 50% کمی کر دی جائے گی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کے بقول بھارت نے غلط الزامات کی بنیاد پر پاکستان کے جو دہلی میں سفارت خانہ ہے اس کے عملے میں 50% کمی کے احکامات جاری کیے ہیں، اور اسی کے جواب کے اندر پاکستان بھی ایسا ہی کرنا جا رہا ہے۔ گزشتہ برس سے دونوں ممالک کے جو سفارتی تعلقات ہیں وہ کافی پہلے ہی ڈاؤن گریڈ ہو چکے ہیں۔ اب ہائی کمشنرز جو ہیں وہ اب دونوں دارالخلافہ کے اندر نہیں ہیں۔ اس سے پہلے ہائی کمشنر سے پہلے بھی سٹاف کم کیا گیا تھا دونوں جو ہائی کمیشنز تھیں، اور یہ اب اس کو بھی مزید کم کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں زاہد حسین صاحب، سینئر تجزیہ کار۔ ویلکم ٹو دا شو زاہد صاحب۔ زاہد صاحب، آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں جو یہ نیا فیصلہ سامنے آیا ہے؟ وڈ یو سے کہ اٹس جسٹ اے اسٹارم ان اے ٹی کپ؟ یہ تعلقات جو پاکستان اور بھارت کے ہیں وہ اس کے اندر اس طرح کے واقعات ہم دیکھتے ہی رہیں گے، یا آپ کے خیال میں اس کی خاص ایک اہمیت ہے اور اٹس مور دین جسٹ این آن گوئنگ وار، another step in the ongoing war؟ دیکھیے آصفہ، یہ بات تو ہے، پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات میں جو سفارتی تناؤ ہے وہ جو ہے نیا نہیں ہے۔ اس قسم کے کلیشز، اس قسم کے واقعات بہت ہوتے رہے ماضی میں بھی، لیکن یہ تھا کہ اس وقت جو نوعیت ہے اس کی زیادہ سنگین اس لیے ہے کہ یہ ایک خاص کانٹیکس میں یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ پہلی تو بات یہ، جیسے آپ نے کہا تھا کہ دونوں کے سفارتی تعلقات ویسے بھی ڈاؤن گریڈ ہو چکے ہیں، ہائی کمشنر یہاں پہ موجود نہیں ہے، اور جو بالاکوٹ کے بعد جو ان کے پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات خراب ہوئے تھے اس میں بتدریج خرابی آتی جا رہی ہے۔ لیکن یہ جو آج جو صورتحال بن کے آئی ہے وہ خاصے عرصے بعد جو ہے یہ اس قسم کی جو ہے ایک جو کہتے ہیں ٹینشن اس حد تک پہنچا ہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ ایک تو سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ جو واقعات جو پچھلے سال بالاکوٹ میں ہندوستان کی مداخلت کے جو فوجی کے جو ہے وہ ایئر فورس کی جو انٹروژن تھی، ایک تو بہت بڑی وجہ تھی۔ اس کے بعد جو ہے سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ اگست 2019 میں 5 اگست کا واقعہ، جی، تو انہوں نے جب انیکس کیا انہوں نے کشمیر کو، تو اس میں جو ہے پھر ان کے تعلقات میں بہتری کی کوئی گنجائش باقی نہیں بچی تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی کا ایک تسلسل ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو پچھلے ایک سال میں جو لائن آف کنٹرول میں جو واقعات ہوئے ہیں، جو کہ خاص طور پہ ہندوستان کی طرف سے جو جارحیت ہے وہ ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، اس میں کمی نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایک اور جو جس پہ پاکستان ہندوستان کے تعلقات میں اثر انداز ہو رہی ہے اور خرابی میں ہے ایک فیکٹر، وہ چائنا اور ہندوستان کے درمیان جو ہے ایک فوجی اسٹینڈ آف جو لداخ میں، اس کا بھی ایک اثر پڑ رہا ہے، کیونکہ یہ ایک چیز ہندوستان کی طرف سے یہ بار بار بتایا جانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جو ہے کہ چائنا اور پاکستان کے درمیان کوئی نیکسس اس قسم کا ہے، اور یہ ساتھ ساتھ تناؤ اسی وجہ سے بڑھ رہا ہے۔ دوسری طرف جو ہے ہماری طرف سے جو بات آتی ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ کہ ہندوستان جو ہے جس قسم کی جارحیت وہاں پہ کر رہا ہے لداخ میں بھی، وہ سب کا سب مقصد یہی ہے کہ کشمیر کی طرف سے جو ہے توجہ انٹرنیشنل کمیونٹی کی ہٹائی جائے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جو اس وقت پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات کو میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ جو ہے ہیز ہٹ اے لو
जो कि हमें बहुत अरसे में नज़र नहीं आती थी एक ख़ास तौर पे। तो अब जो है ऐसी हालात हैं जहाँ पे कोई भी हमारी हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान किसी सतह पे, किसी ऑफिशियल लेवल पे कोई भी जो है कॉन्टैक्ट नहीं है। तो इस लिहाज से देखा जाहिद जाए साहब, तो ये जो, माफ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, आपने कहा कि इट्स हिट अ लो, लगता ये है सर कि जब भी कोई वाकया होता है तो हम यही इस्तेमाल करते हैं फ्रेज इट्स हिट अ लो, और उसके बाद मालूम होता है कि कुछ चंद महीनों के बाद हमने उससे भी कोई निचली सतह का क्राइसिस ढूंढ लिया है, मतलब कि वी हिट अ लो विच इज इवन लोअर। the point I'm trying to sort of आपसे पूछना ये है कि ये अब क्या इससे भी और ताल्लुकात खराब हो सकते हैं, क्योंकि कहीं हमें बेहतरी नहीं नजर आ रही, हर चंद महीने के बाद हम देखते हैं कि टेंशन में मजीद इजाफा ही हो रहा है। लेकिन जो अब जो सूरत हाल हमें नजर आ रही है उसमें कोई भी ऐसी उम्मीद नहीं है। जैसे आपने कहा कि माजी में कम अज कम ये होता था कि कभी जो है बहुत ज्यादा कशीदगी बढ़ती थी, फिर ऐसे मौके भी आते थे जहाँ पे दोनों ममालिक के दरमियान मज़ाकरात भी होते थे, कुछ सूरत हाल बेहतर भी हो जाया करती थी। लेकिन आज की सूरत हाल में हमें कोई नज़र नहीं आती है कि इसमें कोई बेहतरी की गुंजाइश है। उसकी ख़ास तौर पर वजह जो है, जो कि 5 अगस्त 2019 में हिंदुस्तान का जो फैसला है वो जो है उसकी मौजूदगी में जो है मेरा ख्याल, मुझे नहीं लगता है कि कोई उसमें बहुत बड़ी तब्दीली आ सकती है इस वक्त। क्योंकि जब पहले भी जो मज़ाकरात होते रहे पाकिस्तान हिंदुस्तान के दरमियान, उसकी एक बुनियाद जो रही है तमाम मज़ाकरात की, वो कश्मीर का मसला एक लिहाज से फोकल पॉइंट रहा है। लेकिन अब जो सूरत हाल ये बन के आती है कि उस पर तो कोई हिंदुस्तान की तरफ से कोई मज़ाकरात हो ही नहीं सकते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से भी ये बात आती है कि जब तक ये 5 अगस्त का फैसला वापस नहीं होता है उसमें कोई मज़ाकरात नहीं हो सकते हैं। तो ये जो एक लिहाज से देखा जाए कि एक जो सूरत हाल हमें बन के आई है, उसमें मुझे नहीं लगता है कि कोई भी मज़ाकरात की या कोई भी बेहतरी की गुंजाइश है तावक्ते के कोई बहुत ज़बरदस्त कोई तब्दीली आए रीजन में, और वो फिर जो है उसकी वजह से जो है शायद दोनों ममालिक को बैठना पड़े। लेकिन मुझे अभी कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती है, बल्कि मुझे लगता ये है कि इसमें जो लाइन ऑफ कंट्रोल में जो सूरत हाल बन के आती है, पूरे रीजन खित्ते में जो सूरत हाल बन के आ रही है, उसमें कशीदगी ज़्यादा बढ़ने के इम्कानात हैं बनस्बत कम होने के। बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद हुसैन साहब, आपने हमसे बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना। बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।